हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज ट्यूसडे है, अगस्त 2। पाकिस्तान में बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं, लेकिन उसके अलावा सबसे बड़ी खबर, आलमी सबसे बड़ी खबर ये है कि अमेरिका की हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी इस सख्त वार्निंग के बावजूद कि चाइना ने कहा था कि अगर वो ताइवान गई तो हम उनका जहाज़ उड़ा देंगे, इसके बावजूद वो पहुंच गई ताइवान। बड़ी करेजियस वुमेन है। आपको याद होगा कि अक्सर उनका जिक्र अखबारात में और मीडिया में आता रहता है कि किस तरह वो हाउस को हैंडल करती हैं। बहुत ही स्ट्रांग वुमेन है। सब ये अस्यूम कर रहे थे कि चाइना डेफिनेटली उसका प्लेन गिरा देगा नैन्सी का, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वो पहुंच गई ताइवान। दूसरी बड़ी आलमी खबर ये है कि इसके बावजूद कि यूक्रेन और रशिया की जंग अभी जारी है, यूक्रेन ने जंग के बाद पहली मर्तबा अपना ग्रेन से भरा शिप जो है वो रवाना कर दिया है मुल्क से। आपको याद रहे कि यूक्रेन और रशिया दुनिया के 30% गेहूं की यानी ग्रेन की पैदावार करते हैं और दुनिया को सप्लाई करते हैं। इसी तरीके से दोनों ममालिक 30% पेट्रोल यानी गैस, जिसे हम नॉर्थ अमेरिका में गैस कहते हैं, पेट्रोल, वो प्रोड्यूस करते हैं दुनिया के लिए। तो दोनों इम्पोर्टेंट हैं। इसी वजह से आपने देखा कि जब से इनकी वॉर शुरू हुई है, पेट्रोल की कीमत कहाँ पहुँच गई है, अनाज की कीमत कहाँ पहुँच गई, क्योंकि ये दोनों जंग में मुलविस हैं। लेकिन इन दोनों आलमी ख़बरों के अलावा जो सबसे ज़्यादा हमारे पाकिस्तानी कैनेडियंस के लिए और पाकिस्तानियों के लिए सारी दुनिया में अहम खबर है, वो ये है कि कल से पूरे पाकिस्तान में पूरा मीडिया एक ही बात कर रहा है कि इलेक्शन कमिश्नर का फैसला आ गया है, 3 रुकनी इलेक्शन कमीशन का, फॉरेन फंडिंग और प्रोहिबिटेड फंडिंग के बारे में। और पीटीआई अब ख़त्म हो गई है और इमरान खान साहब की सियासत ख़त्म हो गई और ये हो गया वो हो गया, और हर शख्स अपना हैसियत के मुताबिक उस पर ओपिनियन दे रहा है। लीगल ओपिनियन भी मिल रहा है, जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे, रिटायर्ड जजेस से, रिटायर्ड अटॉर्नी जनरल से, लॉयर से। लेकिन आम आदमी जो है उसको अब तक ये समझ में नहीं आया कि हुआ क्या है। अब देखिए, ये कोई नई बात नहीं है। 2013 में एक पार्टी लॉयलिस्ट जो पहले इमरान खान का अच्छा दोस्त था, अकबर एहसावान, जो अच्छा दोस्त होता है, काफ़ी अच्छा दोस्त हुआ था और फाउंडर में था पीटीआई के, उसने ये केस दायर किया था। यानी वो कहते हैं ना, घर के भेदी ने लंका ढाई थी। और जैसे इमरान खान कहता है मीर जाफ़र, मीर सादिक हर जगह मौजूद हैं, तो पार्टी में भी थे। उसने ये फॉरेन फंडिंग की बात और केस किया था। और 2013 के 8 साल बाद अचानक जल्दी में पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला कर दिया। और ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन पे दबाव था मौजूदा हुकूमत का। इलेक्शन कमिश्नर से उनसे मुलाकात भी की थी और ये एक्सपेक्टेड था कि ये इस किस्म का फ़ैसला आएगा। उसकी वजह यह है कि पिछले 5-6 साल से, यानी इमरान खान साहब के वज़ीर आज़म बनने से पहले, नून लीग और पीपल्स पार्टी मुसलसल कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब को सियासत से आउट किया जाए, जबकि पूरा मुल्क उनके साथ है। क्योंकि पाकिस्तानी जानते हैं कि इमरान खान सिंसियर आदमी है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने सादिक और अमीन कहा, और उसकी बाहर कोई जायदादें नहीं है, उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है बाहर के मुल्क के, उससे मरना जीना पाकिस्तान के साथ है। वो मुखलिस और मुहिब वतन है। यही वजह है कि आप देखिए कि जो हुकूमत पाकिस्तान में आती है, सबसे ज़्यादा उसको मुखालिफत उलमाए दीन से मिलती है, चाहे वो फजलुर रहमान के अब्बा हों मुफ्ती महमूद, ये जमात इस्लामी हो। हमेशा जितने भी सरबराहान आए हैं उनको सबसे बड़ी मुखालिफत ये जो सो कॉल्ड हमारे मौलवी उनसे मिलती है। इमरान खान की अच्छी बात यह है कि अल्लाह ताला ने जब से उसको हिदायत दी है, उसको इतनी नॉलेज है इस्लाम की, और वो इतनी दफ़ा कोट करता है हदीस वगैरह, कि ये सारे मौलवियों के मुंह बंद करा दिए। और काफ़ी बड़े बड़े मौलवी, तारिक जमील समेत और मौलाना कादरी समेत, सब उसकी फेवर में। क्यों? क्योंकि सच्चा आदमी है ना, सच्ची बातें करता है। अब ये चोरों और डाकुओं से कैसे हजम होगा? लिहाजा वो मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को सियासत से दूर रखा जाए। अब सब जानते हैं, बात कोई नई बात नहीं है, कि वो बाजे वाले ने, हमारे जो सिपा सालार साहब हैं, उन्होंने अमेरिकन साजिश या मदाखला, जो उसको नाम दे दीजिए, मुबैना तौर पे इमरान खान की गवर्नमेंट गिरा दी। और गिराई भी नो कॉन्फिडेंस वोट से। और कितने वोट? 2 वोट। यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत 2 वोट पे खड़ी है। 2 लोटे अगर इधर उधर हो जाएं,
یا لوٹے بن جائے یا عمران خان صاحب کے ساتھ آ جائیں تو یہ حکومت گر جائے گی. اب جب وہ کچھ نہیں کر سکے، عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے، عمران خان کو عوامی مقبولیت بھی اتنی زیادہ حاصل ہو گئی کہ احتجاج میں اتنے سارے لوگ آ جاتے ہیں، تو انہوں نے سوچا کہ اب یہ جو 8 سال پرانا کیس ہے فورن فنڈنگ کا اور ممنوع فنڈنگ کا، اس کو آگے لایا جائے اور عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے باہر کیا جائے. اب دیکھیں، اگر آپ فورن فنڈنگ کی بات کرتے ہیں، غالباً پاکستان کا کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 17 ہے، اس کی اگر آپ بات کریں تو یہ جتنی ہماری مذہبی جماعتیں ہیں یہ تو سروائیو کرتی ہیں فورن فنڈنگ پہ. اگر آپ جس کا غلاف اٹھائیں گے وہ نیچے سے گندہ ہی نکلے گا. جماعت اسلامی، جب سے میں پیدا ہوا ہوں، جب سے میں یہی سنتا آ رہا ہوں کہ جماعت اسلامی کو سعودی عرب سے پیسہ آتا ہے، اس کو سعودی عرب سے فنڈنگ آتی ہے. یہ جو فضل الرحمان کی جماعت ہے، مفتی محمود، سب جانتے ہیں، مجھے میرے لیے کوئی بتانا نئی معلومات نہیں ہوگی کہ لیبیا سے فنڈنگ آتی ہے، لبیک کی فنڈنگ. یہ بڑے بڑے جو جلسے کرتے ہیں جس میں لاکھوں روپیوں کا خرچہ ہوتا ہے، یہ کہاں سے آتے ہیں؟ میں اور آپ تو فضل الرحمان کو پیسے نہیں دیں گے، کبھی نہیں دیں گے. اور تو اور اگر آپ ممنوع فنڈنگ کی بات کرتے ہیں تو یہ جماعت اسلامی اور جتنی اسلامی جماعتیں، ان کے جیسے میں نے کہا پجامے اٹھا کے دیکھیں، یہ بھی آپ کو گندے نظر آئیں گے. یہ تو بغیر فورن فنڈنگ کے سروائیو ہی نہیں کر سکتے. اب اگر آپ ممنوع فنڈنگ کی بات کریں کہ بھئی فارنر سے ایکسیپٹ کی، تو جن کے پاس ڈوول نیشنلٹی، جیسے میں کینیڈین پاکستانی ہوں، تو میں اگر پاکستانی کیپیسٹی میں عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو پیسے دیتا ہوں تو وہ ممنوع یا فورن فنڈنگ کیسے ہوئی؟ وہ تو نہیں ہوئی، اس زمرے میں نہیں آتا وہ. اب دیکھیں ہوا کیا ہے کہ جلدی میں کیونکہ فیصلہ دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، لہٰذا ان سے فوج غلطیاں ہو گئیں جس کو پاکستان کے قانون دانوں نے پکڑ لیا ہے. مثال طور پہ جو فورن فنڈنگ میں جو لسٹ آئی ہے، ایک خاتون نے ابھی ویڈیو ڈالا انگلینڈ سے، انہوں نے کہا میں تو سو کر دوں گی الیکشن کمیشن پاکستان کو، میں کہاں سے فارنر ہو گئی، میں محب وطن پاکستانی ہوں، حلال کی کمائی سے میں نے عمران خان صاحب کو پیسے دیے. ایک اور آدمی کا ویڈیو میں نے دیکھا، وہ بیچارہ پاکستان میں سرگودا میں بزنس کرتا ہے، بلکہ بھکر میں بزنس کرتا ہے. اس نے کہا بھائی میں نے تو کینیڈا کا نام بھی نہیں، کینیڈا جا کے کبھی دیکھا بھی نہیں، میرا نام کیسے آ گیا کہ میں کینیڈا سے فنڈنگ کر رہا ہوں عمران خان کو. تو یہ جو فوج غلطیاں کی ہے نا، اب الیکشن کمیشن نے شو کاز نوٹس کیا ہے کہ بھئی یہ جو ممنوع فنڈنگ ہے اس کو سیز کرو اور واپس کرو اور ضبط کر لیں گے اور یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے. پی ٹی آئی نے آلریڈی اناؤنس کر دیا کہ ہم ہائی کورٹ جائیں گے. اب دیکھیں کچھ بھی صحیح، پاکستان میں جنگل لا بھی ہے، اندھا قانون بھی ہے، لیکن کوئی نہ کوئی ایماندار جج بھی ہے. اور بڑی کلوزلی اگر آپ واچ کریں فار دا لاسٹ 5 ایئر، جیسے جب سے یہ ہلچل مچی ہے اور 3.5 سال سے عمران خان صاحب کی حکومت رہی ہے یا اس کے بعد، تو کچھ ججمنٹ انکلوڈنگ جو ابھی یہ ضمنی انتخاب کا ججمنٹ آیا ہے، حمزہ کو ہٹایا ہے، کچھ ججمنٹ انصاف ہو رہا ہے. تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ جو فورن فنڈنگ اور یہ جو ممنوع فنڈنگ کی بات کر رہے ہیں، فرسٹ آف آل 8 سال بعد اس کا کیس الیکشن کمیشن نے ورڈکٹ دی ہے. تو مجھے یقین ہے کہ اب یہ کورٹس میں جائے گا تو یہ بھی کوئی 8 دنوں میں طے نہیں ہو جائے گا، یہ بھی مہینوں اور سالوں کی بات ہے. تو یہ لمبا چلے گا. ان دا مین ٹائم الیکشن تو ہونے ہیں، لازمی ہونے ہیں، اس کو تو کوئی روک ہی نہیں سکتا. اور اگر شفاف الیکشن ہوئے تو 2/3 میجورٹی سے عمران خان صاحب آ جائیں گے. اور اس کے بعد آئی ایم پریٹی شیور کہ وہ کہتے ہیں نا کہ دودھ کا جلا چھاچھ کو بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. عمران خان صاحب نے جس طریقے سے اپنی کیبنٹ پنجاب میں بنائی ہے، یقیناً وہ ایسی تبدیلیاں لائیں گے حکومت میں آنے کے بعد کہ جس طرح یہ موجودہ حکومت کرے کہ جو ان کے بینیفٹ میں اور پی ٹی آئی کے انٹرسٹ کو اور پاکستان کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرے گی. اب دیکھیں عمران خان صاحب کو ہٹانے کی بات یہ ہے کہ ہک اینڈ کرک کو ہٹانا چاہتے ہیں. اس میں مجھے ایک چھوٹی سی بات یاد آئی کہ پہاڑ کے اوپر ایک چشمہ بہہ رہا تھا، وہاں ایک بھیڑیا پانی پی رہا تھا. نیچے اس کی نظر ایک بیچارے بکری کے بچے پہ پڑی تو سوچا اس کو میں کھا لیتا ہوں جا کے. اور وہ نیچے آیا اور اس نے کہا تم میرا پانی جھوٹا کر رہے ہو. تو بکری کے بچے نے کہا سر آپ تو اوپر سے پی رہے ہیں، میں آپ کا جھوٹا پی رہا ہوں. تو اس نے کہا نہیں بھائی 2 سال پہلے تم نے مجھے گالی بکی تھی. بکری کے بچے نے کہا سر میں تو 1 سال کا ہوں، میں نے کیسے گالی بکی؟ اس نے کہا تمہارے باپ نے بکی ہوگی اور کھا گیا اس کو. یہی حال پوری ٹار چور ڈاکوؤں کی جو فیملیز ہیں اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پوری کی پوری وہ بھیڑی ہوئی کی طرح کسی بھی طریقے سے پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو ختم کرنا چاہتی ہے. اچھا عمران خان آرگنائز آدمی ہے، اس نے کہا میرے پاس 40,000 ڈیٹا بیس ہے، میں ثابت کر سکتا ہوں کہ ایک فنڈنگ کا میرے پاس ریکارڈ ہے. ذرا مسلم لیگ نون اور پی پی سی سے تو پوچھو، اور سب سے بڑھ کے فضل الرحمان سے پوچھو نا اس کی فنڈنگ کہاں سے آتی ہے، جماعت اسلامی سے پوچھو. تو اگر
ہائی کورٹ میں صحیح فیصلہ ہوا اور سب سے سوال کیا گیا تو سب کے پجامے گندے نکلیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی۔